السلام علیکم دوستو، ہماری یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ تو آج ریئل ٹرانسفر ریٹ میں مزید تبدیلی آ گیا۔ جی ہاں، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل، اور ہم آپ کے ساتھ تازہ ترین اپڈیٹ حاصل کرنے والے سعودی عرب سے تمام بینکوں کا ریٹ اور صحیح ریٹ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے۔ تو سب بھائیوں سے ایک چھوٹا سا ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تو چلو دوستو، آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ ویسٹرن یونین پاکستان کے لیے ریٹ ہے 73.70، انڈیا کے لیے 22.00، بنگلہ دیش کو ریٹ ہے 31.60 اور نیپال کو ریٹ ہے 35.58۔ دوستو اس کے علاوہ اگر بات ہو جائے اس ٹی سی پی کا، تو اس ٹی سی پی پاکستان کے لیے ریٹ ہے 73.32، انڈیا کے لیے 21.93، بنگلہ دیش کو ریٹ ہے 31.48، جبکہ نیپال کو ریٹ ہے 35.46۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو اگر بات ہو جائے راجی بینک کا، تو الراجی بینک پاکستان کے لیے ریٹ دیتا ہے 73.74، انڈیا کے لیے 22.10، بنگلہ دیش کو ریٹ دیتا ہے 31.16، جبکہ نیپال کو ریٹ دیتا ہے 35.54۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو اگر بات ہو جائے انجاز بینک کا، تو انجاز بینک پاکستان کے لیے ریٹ دیتا ہے 73.40، انڈیا کے لیے 22.04، بنگلہ دیش کو ریٹ دیتا ہے 31.02، جبکہ نیپال کو ریٹ ہے 35.40۔ اس کے علاوہ اگر بات ہو جائے کوئک پے کا، تو کوئک پے پاکستان کے لیے ریٹ ہے 73.29، انڈیا کے لیے 21.92، بنگلہ دیش کو ریٹ دیتا ہے 30.70، جبکہ نیپال کو ریٹ ہے 35.29۔ دوستو لاسٹ اگر بات ہو جائے ٹیلی منی کا، تو ٹیلی منی پاکستان کے لیے ریٹ دیتے 73.10، انڈیا کے لیے 22.03، بنگلہ دیش کو ریٹ دیتے 31.50، جبکہ نیپال کو ریٹ دیتے 35.46۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو اگر بات ہو جائے بحوری بینک کا، تو بحوری بینک پاکستان کے لیے ریٹ دیتے 73.67، انڈیا کے لیے 22.11، بنگلہ دیش کو ریٹ دیتے 31.18، جبکہ نیپال کو ریٹ دیتے 35.43۔ دوست اس کے علاوہ اگر بات ہو جائے یو ایس پے کا، تو یو ایس پے پاکستان کے لیے ریٹ دیتے 73.74، انڈیا کے لیے 22.08، بنگلہ دیش کو ریٹ دیتے 31.40، جبکہ نیپال کو ریٹ دیتے 35.44۔ اس کے علاوہ دوستو اگر بات ہو جائے منی گرام کا، تو منی گرام پاکستان کے لیے ریٹ دیتے 73.70، بنگلہ دیش کو ریٹ دیتے 22.02، انڈیا کے لیے ریٹ دیتے 22.02، بنگلہ دیش کو ریٹ دیتے 31.44، اور نیپال کو ریٹ دیتے 35.46۔